یہ سفر ہی میری منزل ہے. آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں, رہیے ہمارے ساتھ. اور ویورز, خوبصورت سڑک ہے, خوبصورت مقامات کی یقین دہانی کراتی ہے. تو یہ ہے چھپر روڈ کا خوبصورت. ملے کیسے صدیوں کی پیاس اور پانی, ذرا پھر سے کہنا. ملے کیسے صدیوں کی پیاس اور پانی, ذرا پھر سے کہنا. بڑی دل ربا ہے یہ ساری کہانی, ذرا پھر سے کہنا. السلام علیکم ویورز, once again this is Muhammad Zakir Zippy and you are watching Zippy videos. once again ایک نئے جرنی کے ساتھ. آج کا جو ہمارا ڈیسٹینیشن ہے وہ چھپر روڈ سے آگے آبی بین ہے, اور اس وقت میں سڑک پر مہرن کے نواحی علاقے مہرن میں موجود ہوں. اور پیچھے آپ بیک گراؤنڈ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ پیچھے دربند کا گاؤں آپ کو نظر آتا ہے, اور ساتھ ہی اس کا دربند جھیل کا خوبصورت منظر. اور بہت ہی پیارا وطن ہے دربند, اور دربند کی خوبصورتی کا نہ پوچھ مجھ سے صورت ہے. تو میں ناظرین آپ کو یہی کہنا چاہوں گا کہ دنیا جو ہے ایک کتاب ہے. دنیا جو ہے ایک کتاب ہے, تو آپ اس کتاب کو پڑھنا شروع کر دیجئے گا, اور صرف ایک ہی پیج پہ نہ رکیے گا, مزید پلیز ٹرن دا پیج, یہ صفحے کو الٹائیے اور آگے جو ہے اپنے زندگی کا جو سفر ہے وہ شروع کیجئے. اور رہی ہمارے ساتھ انشاءاللہ, ہم آپ کو آگے جو ہی جائیں گے آپ کو مختلف مراحل سے آگاہی دیں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو. دربند اور دربند کا مضافاتی علاقہ مہرن میں موجود ہے ہم, اور اس وقت آپ کو ہم خوبصورت مراحل سے آگاہی دے رہے ہیں. اور جیسا کہ رب کائنات کا ارشاد ہے, قل سیروا فی الارض, کہ تم زمین میں چلو, زمین کو ڈھونڈو, ایکسپلور کرو, خوبصورت مراحل کو دیکھو, جانچو, پرکھو. تو آئیے انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہیے. اور ویورز, آپ کو بتاتے چلیں کہ it was my dream from earlier that I wish I have a YouTube channel. یہ ابتدا سے ایک خواہش تھی کہ میرا ایک YouTube چینل ہو, اور on 29 of June I have made it. اور 29 جون کو میں نے یہ کر دکھایا اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے, اور میں نے اپنا YouTube چینل بنایا. تو اب ناظرین آپ سے ایک گزارش ہے کہ پلیز سپورٹ می, سبسکرائب مائی چینل, لائک, کمنٹس اینڈ شیئر ود یور فرینڈس. اور آپ کو بتاتے چلیں ناظرین کہ کم آؤٹ فرام یور ہوم, اپنے گھروں سے نکلیے گا اور قدرت کے حسین نظاروں کو انجوائے کیے گا, اور قدرت کے حسین مناظر کو اور نیچرل بیوٹیز کو ایکسپلور کرے گا. اور خصوصی طور پر یہ اسٹوڈنٹس کے لیے میرا ایک میسیج ہے کہ وہ نکلیں اور قدرتی مناظر کو ان کو ایکسپلور کریں, تاکہ ان کے مائنڈز جو ہیں وہ تر و تازہ اور خوش رہیں. کیونکہ ایک ویل بینگ شخص کے لیے ایک اچھی صحت کا ہونا ضروری ہے. اور ایک اچھی صحت کے ہونے کے لیے ناظرین میں آپ کو 4 چیزیں آج بتانا چاہوں گا. ایک یہ کہ آپ پراپر سلیپنگ ہو, آپ کی پراپر طریقے سے وقت پہ سوئیں, ارلیئر سوئیں, ارلیئر جاگیں. دوسرا کہ آپ ارلیئر پراپر ایٹنگ کریں, کہ آپ کا کھانا جو ہے وہ نہ زیادہ ہو نہ کم ہو, نہ ایسی قسم کا ہو جو کہ یعنی جو طاقتور نہ ہو جسم کے لیے. اور تیسری یہ ہے پراپر ایکسرسائز, آپ کو ساتھ ساتھ ایکسرسائز بھی کرنی چاہیے. اور لاسٹ ون جو ہے آپ کو لیجر ٹائم جو ہے وہ فیملی ممبرز کے ساتھ اسپینڈ کرنا چاہیے, اور خوبصورت مناظر کو دیکھنے کے لیے باہر نکلنا چاہیے. تو انشاءاللہ مجھے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہوگی. if you will support me and will subscribe my YouTube channel, inshallah I will do of my best and more make classical videos and classic videos to.
اور ناظرین مقامی ساتھیوں کے مطابق ایس موڑ کا خوبصورت منظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ موڑ جو ہے ایس شکل کی بنی ہوئی ہے. اور ناظرین الحمدللہ بائی دا گریس آف المائٹی گاڈ ہم اپنے منزل کی طرف پہنچ چکے ہیں. ابھی بہن جو کہ تقریباً آئی تھنک اکارڈنگ ٹو مائی مائنڈ مائی تھاٹس از اباؤٹ دیٹ تقریباً 15 کلومیٹر راستہ ہوگا دربند سے یہاں تک. تو ہم نے وہ موٹر بائک پر ٹریول کیا. اور ہم پہنچ چکے ہیں اور اس وقت آپ ابھی بہن کا یہ چشمہ آپ کو کیمرے کی آنکھ آپ کو دکھا رہی ہے. بہت ہی ٹھنڈا پانی ہے بھائیان, بہت ہی ٹھنڈا پانی ہے. آپ بھی نکلیں اور خوبصورت مقامات کو ایکسپلور کریں. اور یہ بہت ہی ٹھنڈا پانی ہے اور ہم اپنے ڈیسٹینیشن کی طرف پہنچ چکے ہیں. تو ایک منٹ آپ یہ پانی پیے تھوڑا سا. جی ناظرین اس وقت ہم بس یہاں سے ڈپارچر کا کام انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. تو اس وقت میں موجود ہوں ابھی بہن کے واٹر فال آبشار چشمے کے ساتھ, جو کہ آج کا ہمارا ڈیسٹینیشن تھا. اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری جو ویڈیو ہے وہ ونس اگین آپ کو انشاءاللہ بہت اچھی لگی ہوگی اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. تو انشاءاللہ at the end of this expedition, this destination, I will tell you that I just one request to you, please subscribe my channel Zippy videos, like, comments and share with your friends. Inshallah, if you will subscribe, from your subscription, my thoughts, my feelings will courage up, inshallah, and I will more make beautiful and classy videos to you and will present to you inshallah. Thanks for watching my channel Zippy videos. Thank you so much. Goodbye.